हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु की सलामती, मसीह यीशु का दायमी इत्मीनान, मसीह यीशु का फजल आप सब सुनने वालों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होता रहे। रोज़ की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको वेलकम कहता हूँ। आज के नए दिन में, नई सुबह में, नई रोशनी में जो खुदा ने अपने फजल से हम सबको अता की है, ताकि इस रोशनी में जब हम चले फिरें तो हमारे लबों पे खुदावंद की शुक्रगुजारी हो और उसके कलाम से उसका आगाज़ करें। मेरे अजीज़ों, रोज़ की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको वेलकम कहता हूं और इस ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं कि आप सब लोग खुदा का कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। और मेरे अजीज़ों, अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है तो ज़रूर अपने हाथ में लें, क्योंकि हम आसमान की बादशाही के तल्लक से बाइबल स्टडी कर रहे हैं काफ़ी दिनों से। मैं चाहता हूं कि आप इन आयात मुबारका को नोट किया करें और शाम को अपनी फैमिली में अपनी ख़ानदानी इबादत का आगाज़ करें और उसमें अपने बच्चों के साथ, अपने शरीक हयात के साथ, अपने ख़ानदान के साथ मिलकर इन आयात मुबारका को ज़रूर स्टडी किया करें। मेरे अजीज़ों, आएँ आयत मुबारका की तरफ चलते हैं। अगर आपके पास कलाम अक़दस मौजूद है तो ज़रूर अपने हाथ में लें, मेरे साथ मिलकर निकालें। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुक़द्दस और उसका चैप्टर नंबर 4 है और उसकी आयत मुबारका 23 जो है वो हम तलावत करेंगे और इसी को बेस बना के हम आगे चंद बातें आसमान की बादशाही के तल्लक से सीखेंगे। कलाम मुक़द्दस में कुछ इस तरह लिखा हुआ है। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुक़द्दस और उसका 4 बाब और उसकी आयत मुबारका 23 है। और यसू आल मसीह तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और आसमान की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता था। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। यहाँ पर मैं ज़रूरी समझता हूँ कि आप इस बात को अंडरस्टैंड करें, जब हम इस दुनिया में ज़िंदा हैं तो हमें 3 बादशाहियों के बारे में इंफॉर्मेशन का होना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1, इस मुआशरे में जहाँ पे हम रहायश पजीर है और जिस मुल्क के अंदर आप मौजूद हैं, उस मुल्क की गवर्नमेंट के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन का होना ज़रूरी है कि जिस कंट्री में आप रह रहे हैं, जिस मुल्क के आप बशिंदे हैं, उसका कायदा कानून क्या है। नंबर 1। नंबर 2, वो है आसमान की बादशाही, खुदा की बादशाही जिसने आसमान और ज़मीन और पूरी कायनात को तख्लीक किया है। उसके बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन का होना बहुत ज़रूरी है। वो अबलीस की बादशाहियत भी है। और मेरे अजीज़ों, इसकी इंफॉर्मेशन का होना भी आपके पास बहुत ज़रूरी है। जब आप इन तीनों के बारे में इंफॉर्मेशन रखेंगे तो फिर आप को पता या इल्म होगा कि आसमान की बादशाही की अहमियत क्या है। आज मैं आसमान की बादशाही की अहमियत के तल्लक से आपसे बात करना चाह रहा हूँ। याद रखें कि खुदावंद यीशु अल मसीह ने आसमान की बादशाही के तल्लक से अपने सहाबा कराम को, अपने शागिर्दों को, अपने हवारियों को और बहुत सारे लोगों को जो उस वक़्त उसके पीछे चलते थे और उससे तालीमात हासिल करते थे, उनको तमसीलों में कलाम सुनाया और तमसीलों से कलाम मुक़द्दस की मुनादी की। मैं चंद तमासील जो हैं वो आपके साथ आसमान की बादशाही के तल्लक से पेश करना चाहता हूँ, ताकि आप इस बात को अंडरस्टैंड करें कि आसमान की बादशाही की अहमियत क्या है। याद रखें
اگر آپ کے پاس کلام اقدس موجود ہے تو اپنے ہاتھ میں لیں اور میرے ساتھ مل کر نکالیں مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا چیپٹر نمبر 13 اور اس کی آیت مبارکہ 44 ہے، جہاں پہ لکھا ہوا ہے، آسمان کی بادشاہی کھیت میں چھپے خزانہ کی مانند ہے، جسے کسی آدمی نے پا کر چھپا دیا اور خوشی کے مارے جا کر جو کچھ اس کا تھا بیچ ڈالا اور اس کھیت کو مول لے لیا۔ میرے عزیزوں، آسمان کی بادشاہی کو اہمیت کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ گو کہ اس وقت کسی شخص کو بھی آسمان کی بادشاہی نظر ظاہری طور پر نہیں آتی، لیکن جو ایماندار ہیں، جو راست باز ہیں، جو خداوند خدا پر توکل رکھتے ہیں، وہ اس کی اہمیت کو جانتے ہیں اور انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ یہاں پر خداوند یسوع المسیح نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ آسمان کی بادشاہی چھپے ہوئے خزانے کی مانند ہے، جو کہ چھپا ہوا ہے، نظر نہیں آتا، مگر جس شخص کو وہ نظر آ گیا اس شخص نے ایکشن کیا لیا ہے، اور اس شخص کی سب سے پہلے وہ خوشی سے بھر گیا، اور خوشی کے بھرے ہوئے اس نے اپنا جو کچھ اس کے پاس تھا، جو مال و متاع تھا، سب کچھ بیچ ڈالا، اور پھر اس نے اس کھیت کو جس میں آسمان کی بادشاہی کا خزانہ تھا، اس کی مانند تھا، اس کو مول لے لیا۔ میرے عزیزو، ہمیں ضرورت ہے کہ آسمان کی بادشاہی ایک چھپے ہوئے خزانے کی مانند ہے۔ اگر آپ اس کو حاصل کر لیں گے، اس میں داخل ہو جائیں گے، تو آپ ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لیں گے۔ ایک اور تمثیل میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے تو مقدس متی رسول کی معرفت انجیل مقدس اور اس کا 13 باب اور اس کی آیت مبارکہ 45 ہے، اس کو تلاوت کرتے ہیں۔ لکھا ہوا ہے، پھر آسمان کی بادشاہی اس سوداگر کی مانند ہے جو عمدہ موتیوں کی تلاش میں تھا۔ یاد رکھیں، یہ اس شخص کی تمثیل یہاں پر بیان کی گئی ہے، اور آسمان کی بادشاہی کو تشبیہاً عمدہ موتیوں کے ساتھ مثال کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ میرے عزیزو، آسمان کی بادشاہی کی اہمیت کو انڈرسٹینڈ کریں، آسمان کی بادشاہی کو سمجھیں، اور اس کی تلاش میں اپنا وقت وقف کریں۔ اسی لیے کلام مقدس کے اندر یہ بات درج ہے کہ پہلے تم آسمان کی بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ دنیا کی چیزیں تمہیں خود بخود مل جائیں گی۔ ایک اور بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ مقدس متی رسول کی معرفت انجیل مقدس اور اس کا 13 باب اور اس کی آیت مبارکہ 47 ہے، جہاں پہ لکھا ہوا ہے، پھر آسمان کی بادشاہی اس بڑے جال کی مانند ہے جو دریا میں ڈالا گیا اور اس نے ہر قسم کی مچھلیاں سمیٹ لیں۔ میرے عزیزو، آسمان کی بادشاہی ایک بہت بڑا جال ہے جس میں رنگ و نسل کی کوئی قید نہیں ہے، جس میں مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں ہے۔ یہ آسمان کی بادشاہی ایک بہت بڑے جال کی مانند ہے۔ جو بھی کوئی اس میں داخل ہوتا چاہتا ہے، وہ کلام مقدس کے ذریعہ سے اپنی زندگی کو تبدیل کرتا ہے، سوچوں کو، خیالوں کو تبدیل کرتا ہے، اور کلام مقدس کے مطابق جب اپنی لائف کو گزارتا ہے تو وہ آسمان کی بادشاہی کا وارث ہو سکتا ہے۔ میرے عزیزو، اس لیے ہمیں ضرورت ہے
کہ ہم پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش کریں تو یہ دنیا کی چیزیں ہمیں خود بخود مل جائیں گی۔ گاڈ بلیس یو۔ اس میسج کو اور لوگوں تک بھی کنوے کریں تاکہ اس کے وسیلہ سے اور بھی لوگ بلیس ہو سکیں اور آسمان کی بادشاہی کے لیے تیار ہو سکیں۔ اپنی آنکھیں بند کریں، دعا کرتے ہیں۔ قادر مطلق بزرگ آسمانی باپ، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، بڑے ایمان کے ساتھ تیرے حضور سجدہ نگو ہیں، اپنے آپ کو، روح جان بدن کو، اور جتنے سامعین اس وقت میری آواز کو، تیرے کلام کو سن رہے ہیں، ان سب کے لیے شکر گزار ہیں کہ تو نے ہمیں زندوں کو زمین پر قائم رکھا، اور ان سب بیٹے بیٹیوں کے لیے خدا برکت کی دعا مانگتا ہوں، اور ان کے لیے صحت و سلامتی کی دعا مانگتا ہوں، اور خداوند صبح سے شام تک ان کو اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی حضوری میں رکھنا، اپنے فضل کے نیچے رکھنا۔ آج خداوند اگر کوئی بدنی طور پر بیمار ہے، یسوع کے نام سے اس کو شفاء کامل بخشنا۔ اگر کوئی سفر میں ہے تو اس کو سلامتی کے ساتھ لے کر جانا۔ جو بیٹے بیٹیاں اسکول، کالج، یونیورسٹی گئے ہیں، اپنے کاروبار کے لیے گئے ہیں، اپنی ڈیوٹی کے لیے گئے ہیں، ان کی رستے میں بڑی رہبری اور رہنمائی کرنا۔ شام کو یہ سلامتی کے ساتھ اپنے خاندان میں واپس آئیں، اور پھر خاندانی شکر گزاری تیرے حضور پیش کرے۔ وہ خداوند شادی شدہ جوڑے جو اولاد نرینہ کی خواہش رکھتے ہیں اور ابھی تک ان کو یہ بلیسنگ نہیں ملی، منت کرتا ہوں کہ آسمان سے کرم کی نظر کر اور ان کو صاحب اولاد بنا۔ جو قرض کی لعنت میں ہے، یسوع کے نام سے وسائل مہیا کر تاکہ وہ اس قرض کی لعنت سے آزاد ہو سکیں۔ بڑے ایمان کے ساتھ ہم نے مانگا، ایمان سے پایا، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکت دے۔